अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक हो जी दोस्तों? मैं थोड़ा बिरा मलिक हमीद उम्मीद करना सारे दोस्त आप ठीक हो सन। अल्लाह पाक तो सलामत रखे, खुश व खुरम रखे। हाजिर थी गया दोस्तों की खिदमत अज वाली एक वीडियो के नाल। जी दोस्तों, अज वाला वाक़या निहायत ही इंसानियत सोज वाक़या है। ये वाक़या चकवाल का दोस्तों, शायद कि थोड़े अगू ये खबर पहुँची होवे कि थाना चकवाल का इलाके का एक इलाका है थाना नीला। ये उतों का वकूआ है। उतों का वकूआ इवें है कि पुलिस को डाक के जरिए एक खत मिलता है, लैटर मिलता है कि फलां जगह के उत्ते फलां मकान के उत्ते इत्थां एक लड़की ते एक लड़का कैद हैं। तुसा मेहरबानी करके ते आके इन्हां को छुड़ाओ ते बाजियाब कराओ। पुलिस वालों को जो खत वेंदा इतों वो फौरन एक्शन गिनन, उस मौजूदा पते ते वेंदन वन के ते एक वीरान जहा के उत्ते एक लुगा जिहा मकान आई। उथा मकान जिहड़े तलाशी करेंदन तो एक कमरे दे विच एक लड़की की उन्हां को लाश मिलती है जिंदी उम्र 26 साल आई, ना उनका जबीन आई। उसकी जी लाश बरामद थी है तो तकरीबन उसको 10 तो 12 दिहाड़े थी गए हैं, फौत थे हैं। वत नाल एक बे कमरे के विच उसका भिरा उतों बाजियाब कराया ने, जिंदा नाम है हसन रजा। ये तकरीबन 2 सालों तो एक कैद विच है। असल वकूआ ये है कि ये 2 भेण बिरा हैं, वालदैन इन्हां दे फौत थी गए हैं। अच्छी खासी इन्हां दी जायदाद आई। वो जायदाद हथियावण के चक्कर दे विच इन्हां दा एक भाई है, चचाजाद भाई दसेंदे पैन जै इन्हां को कैद किया होया है। इन्हां को कोई नशा आवर दवाइयां भी वो बंदा देंदा रही है। इन्हां को बड़ी कोशिश की है उस पागल बनावन की, भी पागल थी वैसन जायदाद ते मैं कब्जा कर वैसा। महल्ले वाले कोई पता है ही, मैं तो हैरान हाँ उन्होंने लोगों तो महल्ले वालों तो जिन्हें बिल्कुल कहीं को इतला दी भी नहीं, ना खुद एक्शन गिदा ने। हालांकि उन्होंने हक बनता है कि वो खुद भी एक्शन गिना ना महल्ले वाले। ये जुल्म को रोकना चाहिए, लेकिन महल्ले वाला इस जुल्म को रोकने की कोशिश नहीं की। ये अल्लाह भला करे एक बंदे का जोड़ा गुमनाम बंदा है, उस गुमनाम बंदे ने लैटर लिखा है जोड़ा थोको पता है डाक का जरिया होंदा है। वो डाक के जरिए ना लैटर को वहने तकसीम थी ने हफ्ता 10 दिहाड़े लग वेने। अगर वो बंदा जै खत लिखा है अल्लाह उसका भला करे, अगर 15 ते कॉल करेंदा चाह तो एडा 12 दिहाड़े पहले पुलिस पहुँच वने मौके ते हो सकता है कि वो लड़की बच वने। लेकिन जो किस्मत को मंजूर होंदा है तो जी इब्तदाई रिपोर्ट है उस लड़की की कि वो भुख ते प्यास की वजह को मर गई है। भुख ते प्यास की वजह को दोस्तों जो 10-12 दिहाड़े बंदा बगैर खावन पीवन तो होवे, नकात उससे कितनी हो सी साफ ज़ाहिर है उसका एंड ही थी बनाई भी है तो उसका कुछ नहीं थी सकता। कितना एक इंसानियत सोज वाक़ई है। क्या उस महल्ले के विच कोई जी शऊर बंदा कौन है? बे उन्होंने जेडे रिश्तेदार हैं क्या उन्होंने पता कौन है भाई इन भेण भिरा नाल जुल्म थींदा पिए? यार कहीं रिश्तेदार की आवाज़ नहीं उठाई? क्या रिश्तेदारों का हक नहीं बनता? अगर रिश्तेदारों को पता कौन आई तो वो ये तो बोल सकते न भी सारे यार ये 2 बंदे कितना गायब हैं, लेकिन पता रिश्तेदारों को भी है। शायद सारे रल के जायदाद हथियावण के चक्कर ही छन या जेड़ा निज़ाम ही है या जे न बंद किया है वो कोई ताकतवर या साहिब हैसियत साहिब इख्तियार बंदा हो सी।
جن کے ڈر کو کوئی سامنے نہیں آتا. میرا ذاتی تجزیہ یہ ہے کہ وہ ذرا کوئی پاورفل بندہ ہے کہ جڑا اتنا دیدہ دلیری نال دو انسانوں کی زندگی جن جہنم بنا کے رکھی ہے. گزشتہ 2 سال تو انہوں دی جسم کے اتنے تشدد کا نشان ہے. جڑے پولیس والا اس حسن رضا کو برآمد کیتا ہے وہ خوف دے وچ تاری ہے. وہ بندہ کو لے کے ڈردا ہے. وہ ویڈیو نہیں تھا میں دکھا نہ سکتا. جڑے اس کو باہر کڈھنے بڑا خوف زدہ ہے. اس کو آکھانے بے چونتیا وہ ڈردا ہے. بندہ کو ڈردا ہے بھی یار کہ تھی گئے کہ نہیں تھی گئے. اتنا وہ خوف زدہ ہے. یار کم از کم کچھ تو انسانیت ہونی چاہیے. جڑے ہوں 2 سالوں دے وچ تھی گئے ہیں قید ہیں تو انہوں اتنے مار پیٹ تشدد بھی بہت تھیندا رہی ہے. انہوں کو زبردستی نشے لیں دوائیاں بھی دیندے رہن. کیڑا ظلم ہے جڑا انہوں دے اتنے نہیں تھیا بے گناہ. کوئی انہوں دا جرم تا کون ہے نا. جرم کیڑا ہے انہوں دا کہ انہوں دے نہ زرعی زمین ہے انہوں دی جائیداد ہے. بے انہوں دی جائیداد ہے تو انہوں دی جائیداد ہے نا. یہ کیڑا طریقہ جو جائیداد ہتھیاون واسطے تساں کہیں دے اتنے جناب میری زندگی تنگ کر رہے ہو انہوں تے عرصہ حیات تنگ کر رہے ہو. یہ کوئی طریقہ تو نہیں نا. کیا مرنا نہیں اساں. ہوں اس بندے کو پوچھ جائے نہ کو قید کیتا ہوا ہے بھئی اگر تے کوئی جائیداد ملی ونجے ہا مرنا تو ہے. کیا وہ قبر دے بھی تو نال گھن ونجے ہا جن دے واسطے تے اتنا ظلم کیتا ہے اتنی زیادتی کیتی ہے. بہرحال پولیس اس کو برآمد کیتا ہے. ہسپتال اس کو ایڈمٹ کرایا نے حسن رضا کو. تے پولیس اپنی تحقیقات کرے دی پئی ہے. تے ایف آئی آر جڑی کٹی ہے وہ پولیس والا اپنی مدعیت دے وچ کٹی یعنی کہ ریاست مدعی ہے تاکہ کوئی بھی رشتہ دار وچ مداخلت نہ کرے جی میں کو معاف کر رہتا ہے میں انج کر رہتا ہے میں اونج کر رہتا ہے. اللہ پاک ہدایت دے وے یار ان لوگوں کو جڑے لالچ دے وچ آ کے بیدیاں زندگیاں دے نال کھیڈ دیں. یہ کیڑا بڑا ظلم ہے یار. بھری جوانی دے وچ 26 سال عمر ہے جبین دی اس لڑکی دی وہ کیڑا قصور ہے جو اس کو اتنی اذیت ناک موت دیتی گئی ہے. یار تساں امیجن کرو جڑے وہ بخ تے پیاس دی شدت نالوں کتنی تڑپی ہو سی. اس دی کان دے اتے نشان ہیں زخماں دے. یہ ہوں پولیس آ کے بھی پوسٹ مارٹم تھی سی تو پتہ لگ سی بھئی یہ جڑی یہ فرش دے اتے جڑا ہے کیونکہ فرش تے سمنے ہیں نا کوئی نہ کوئی 4 پائیاں تو بیڈ تو کون انہوں کو بھی پتہ نہیں یہ زمین تے سمڑ دی وجہ کو زخم ہیں یا مارن کٹن دی وجہ کو لین. یہ پوسٹ مارٹم دے وچ مزید جڑا ہے ہر چیز کلیئر تھی ویسی. تے یہ ظالم درندے یار اللہ پاک رحم کرے سارے تے اللہ پاک یہ درندہ کو اللہ پاک برباد کرے. اللہ پاک انہوں کو عبرت دا نشان بناوے. بہت ہی افسوس لگا یار وہ ویڈیو دیکھ کے میں تے ویڈیو دکھا نہ سکتا. تے جیڑی اس دنیا تو ٹر گئی ہے بچی اساں اس واسطے دعا کریں ہیں کہ اللہ پاک اس کو غریق رحمت کرے. اللہ پاک انہیں کبیرہ صغیرہ گناہ معاف فرماوے. تے اللہ پاک حسن رضا کو انہیں بھائی کو جلد از جلد صحت کاملہ عاجلہ عطا فرماوے. تے اللہ پاک انہاں درندہ کو قرار واقعی سزا دے وے. وہ مسبب الاسباب ہے سبب بڑے سی سزا دیون دا انشاءاللہ. اللہ پاک دی لاٹھی بڑی بے آواز ہے. انشاءاللہ وہ قدرت دے انصاف دے تلے آسی انشاءاللہ وہ عبرت دا نشان بن سی. تے دعا کرو دوستو کہ اللہ پاک اس کو صحت دے وے. تے اللہ پاک یہ درندہ کو قرار واقعی سزا دے وے. انہوں کو عبرت دا نشان بنا دے وے اللہ پاک. تے ریاست دی بھی ذمہ داری ہے کہ انہوں کو قرار واقعی سزا دیوامیں. یہ درندے کسے رعایت دے مستحق ہی نہیں یار. جائیداد انہوں دے وارث او تھوڑا کو کیڑا ڈھڈی درد پون لگے. اگر انہوں دے والدین فوت تھی گئے تھوڑا تو حق بنتا ہی بھی تو انہوں دے سر تے ہاتھ رکھو انہوں دی سپورٹ کرو
نہ کہ تساں یہ کام کرو۔ بہرحال دوستو یہ اج دا ایک افسوسناک واقعہ ہے جڑے تھوڑے نال شیئر کیتا ہے۔ کل ملسوں انشاءاللہ کہ نویں ویڈیو دے نال۔ کل تک اپنے برا ملک حمید کو اجازت، رب سونے دے حوالے۔ اللہ حافظ۔